सामने मौलाना खताब करना चाहता हूँ آج کا یہ عظیم الشان جلوس شہدائے کربلا کی یاد میں نکالا گیا ہے. شہدائے کربلا اور امام علی مقام امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ, وہ حسین جن کے لیے میرے اور آپ کے آقا تاجدار مدینہ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی وسلم نے فرمایا کہ حسین و منی وانا من الحسین, جو حسین مجھ سے ہے اور میں حسین سے ہوں. اور اسی کی ترجمانی کسی نے کی کہ قرآن میں بلند ہے رتبہ حسین کا. کیونکہ زیادہ وقت نہیں ہے, بہت سارے حضرات ہیں جو یہ خواہش رکھتے ہیں کہ آج کے اس پاکیزہ نورانی روس میں ہمارا بھی کچھ نہ کچھ حصہ ہو جائے. میں ویسا ناظر نہیں ہوں, مختصر آپ حضرات سماعت فرمائیں کہ کونین میں بلند ہے رتبہ حسین کا, کونین میں بلند ہے رتبہ حسین کا, اور فرش زمین سے عرش تک ہے شورا حسین کا. اور کیا مجھ سے پوچھتے ہو فضیلت حسین کی, کیا مجھ سے پوچھتے ہو فضیلت حسین کی, ارے کعبہ حسین کا مدینہ حسین کا. نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, شہدائے کربلا زندہ باد. اب آپ حضرات جلوس میں حاضر ہیں, لیکن مجھے ایک افسوس بھی ہو رہا ہے کہ ہمارے جتنے بھی دکاندار ہیں سب نے دکانیں کھولی ہوئی. یہ ایک دکھد بات ہے. ابھی چند دن پہلے ایک سیلابی شکل آئی, اس میں ہمارے لوگ کتنا نقصان ہوا. اس چیز سے بھی ہم لوگوں نے عبرت حاصل کرنی تھی, لیکن افسوس کا مقام ہے کہ ہم امام حسین علیہ السلام کے نام پر دو ڈھائی گھنٹہ دکانیں بند نہیں کر سکتے. 45 منٹ کی بارش نے ایک ہفتے تک ہمیں اور آپ کو بدل رکھا ہے, اور لاکھوں تک نقصان بھی لوگوں کا ہوا ہے. اور کووڈ نے 3 سال تک مکمل نجا کے رکھا, بازار بند رہے, تجارتیں بند رہی, لیکن اس سے بھی ہم لوگوں نے سبق حاصل نہیں کیا کہ ہم امام حسین کے نام پر خود بخود بغیر کسی کاروائی کے دکانیں بند کر کے جلوس محمدی میں شریک ہو جائیں. میری اپنی تمام تاجرین بھائیوں سے, دکانداروں سے یہ گزارش رہے گی کہ فوراً اپنی دکانوں کے شٹر ڈاؤن کریں اور جلوس کے ساتھ شرکت کر لیں. یہ ایمان کا حصہ ہے جلوس حسین, کوئی عام بات نہیں. اگر کربلا کے میدان میں امام حسین علی مقام نے اور ان 72 نخوں سے
قدسیہ نے جامع شہادت نوش نہ کیا ہوتا تو آج یہ بہارے ہمیں اور آپ کو نہ ملتی، یہ تجارتیں، یہ دکانیں بھی ہمیں اور آپ کو نہ ملتی۔ یہ صدقہ ہے امام حسین کا کہ آج تجارتیں، دکانیں، یہ سب چیزیں ہمیں اور آپ کو ملی ہوئی ہیں۔ کیونکہ مرکزی جامع مسجد کا جلوس جو ہے وہ نکلے گا، اس کے ساتھ ہی ہم نے نکلنا ہے، 11 بجے کی ٹائمنگ تھی۔ تو میں گزارش کروں گا جامع مسجد کے انتظامیہ سے بھی کہ اب تھوڑا سا وہ بھی اپنی چستی دکھائیں اور وقت مقررہ کا خیال رکھیں، فوراً تشریف لے آئیں۔ تو امام صاحب سے بھی گزارش ہے کہ آپ اگر یہ وظیفہ چھوڑ دیں اور تشریف لے آئیں تو یہ بہتری رہے گی ان کے لیے بھی، ہم سب کے لیے۔ تب تک کے لیے میں محترم حافظ ظہور علی بھی یہ حسین خلاصہ رسول کے لیے، اولاد رسول کے لیے ممکن نہ تھا۔ اس لیے حضور نے مکہ چھوڑا، اس لیے حضور نے مدینہ سے سے بچانا مولا او پپا میں کچھ رنج نہ دکھانا مولا بیٹھے جو دری پا اٹھانا مولا پڑھیے صلی اللہ علیہ کا یا رسول اللہ وسلم علیہ کا یا حبیب اللہ یہ بھی تمہیں خیال نہ آیا یزیدیو سلام کے بولو یا حسین زندہ باد۔